السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج جولائی کے 3 تاریخ ہیں. عزیزیہ سے حرم کے لیے بسیں واپس شروع ہو گئی ہیں اور حج کے بعد ہم یہ پہلی بار حرم جا رہے تھے. عصر کے بعد ہم نے عزیزیہ سے بس لے کر نکل گئے. حرم کے اندر جاتے جاتے تقریباً مغرب کا وقت بہت قریب آ گیا تھا. لوگ کثیر تعداد میں حرم میں موجود تھے, طواف کر رہے تھے اور میں نے بھی تھوڑی دیر ادھر ادھر گھوم کے مطاف پہنچ گیا اور ادھر ایک اچھی جگہ دیکھ کر مغرب کی نماز کے انتظار میں بیٹھ گیا. کچھ ہی دیر میں مغرب کی اذان ہوئی اور نماز وہیں پہ ادا کی. اس کے بعد طواف کرنے کی نیت کی اور طواف کرنے میں لگ گئے. تقریباً 4 چکر ہوئے تھے کہ عشاء کی اذان ہو گئی. نماز کے لیے مطاف میں جگہ بڑی مشکل سے ملی. کئی لوگوں کو تو جگہ ہی نہیں ملی اور وہ ساری نماز ایسے ہی کھڑ کے رہے. نماز کے بعد طواف کے بچے ہوئے چکر لگا کے طواف مکمل کیا, پھر 2 رکعت واجب الطواف ادا کی اور واپس باہر کی طرف نکل پڑے. لوگ کثیر تعداد میں باہر جا رہے تھے اور کثیر تعداد میں مسجد کے اندر بھی جا رہے تھے. ہم کلاک ٹاور کے پیچھے والے بس سٹاپ پہنچ گئے. ادھر لوگوں کی بھیڑ جمی تھی. پولیس والے لوگوں کو بس چڑھانے کے لیے بلاک بائی بلاک چھوڑ رہے تھے.
15 मिनट में हमें भी बस मिल गई और हम भी कुदाई बस स्टॉप के लिए रवाना हो गए। इंशाल्लाह आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, और वीडियो देखने के लिए जज़ाकअल्लाह।